एक और अमल मैं बता देता हूँ, जब बात याद आ गई तो एक अमल बता देता हूँ कि हमारी माँ बहने भी ये बातें सुनती हैं। हमारा ये इज्तिमा है, हमारी माँ बहने भी अपने घरों में ये बात सुनती हैं। उनके लिए ये है कि अगर किसी के घर शादी नहीं हो रहा, यानी कोई ऐसी बच्ची है जो कि शादी नहीं हो पा रही है, तो उसके बारे में फरमाया गया कि जो शाबान का पहला जुमा है, शाबान का अगर पहला जुमा है तो उस जुमा की नमाज तो औरतों के फर्ज नहीं, वाजिब नहीं है। घर में दो रकात नमाज पढ़े या जोहर की चार रकात नमाज पढ़े, और जोहर की चार रकात नमाज पढ़ने के बाद 12 रकात नफ्ल नमाज पढ़े, और नफ्ल नमाज पढ़ने के बाद सूरह अहज़ाब 3 मरतबा वो गिर्द करेगी, और गिर्द करने के बाद अपनी ओढ़नी पे उस सूरह अहज़ाब को पढ़ने के बाद दम कर लेगी, और उसके बाद 7 दिन तक वही ओढ़नी को ओढ़े रहेगी। अगर जो गुस्ल करेगी या कोई भी कपड़ा पहनेगी, लेकिन ओढ़नी क्या है, वो 7 दिन तक ओढ़े रहेगी। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह रब्बे करीम है कि इस माह मुबारक के सदके गैर में कोई गैर से बेहतरीन रिश्ता उसके लिए तैयार कर लिया जाता है। ये हमारी माँ बहनों के लिए खासतौर पर हम परेशान हो जाते हैं, और लोगों के पास हम चले जाते हैं कि क्या है, हमारे लिए कोई रिश्ता नहीं आ रहा है, बड़ा चीज है। आप ये अमल करके देखिए, अल्लाह ताला के रसूल ने हमें बताया, सूफिया इकराम ने हमें तरीका बताया, तो अगर हम ये तरीका अपना कर देखें इंशाअल्लाह, यकीन से रखें कि इंशाअल्लाह तबारक व तआला जरूर आपके घर में बरकत होगी, और आप जिस भी एतबार से परेशान हैं अल्लाह ताला उस परेशानी को भी दूर करवा देगा। ऐसे तो बहुत सारी इस महीने के विर्द और वज़ाइफ हैं, बहुत सारे वज़ाइफ हैं। अगर मैं इस महीने के वज़ाइफ को गिनाता शुरू करूँ तो अभी वक्त नहीं मिल पाएगा कि ये वज़ाइफ खत्म नहीं होंगे, इतने वज़ाइफ हैं इस महीने। इंसान को चाहिए कि चंद वज़ाइफ आप क्या हैं इस माह मुबारक में आप इसको रखें, और ये माह मुबारक में इन वजीफा करना या नफल नमाज पढ़ना या जिक्र अज़कार करना या इबादतें करना या किसी गरीब को खाना खिला देना या रोजे रखना, ये सब बिदअत नहीं है, ये सब बिल्कुल हमारे लिए एक नेमत है। हमारे लिए क्या है कि नेमत है, क्योंकि हर एक इंसान चाहता है। गर्मी का मौसम है, सिंपल सी मिसाल देता हूँ, ये गर्मी का मौसम है। अब अगर कोई इंसान ये कहे कि दिन में हमें 2 मरतबा नहाना हो, जैसे कि सुबह में हम नहा लेते हैं, काम पे चले जाते हैं, दिन भर एकदम पसीने से हम शराबोर हो जाते हैं, फिर रात में आकर के नहाते हैं, तो कोई इंसान आपको कहेगा कि ये आप 2 मरतबा नहा रहे हैं तो ये आप बिदअत कर रहे हैं। वो इंसान को आप यही कहेंगे, भाई हम कोई गलत काम नहीं कर रहे, हम अपनी पापी के लिए जो हमारे बदन में बदबू आ रही है हम उसको दूर करने के लिए पानी उधर रहे हैं, पानी नहा रहे हैं। तो आप इस बात से गौर करो कि जब अपनी जाहिरी पापी के लिए आप काम कर रहे हैं कि सुबह भी नहा सकते हैं, दोपहर भी नहा सकते हैं, शाम में भी नहा सकते हैं, उससे आपके जबान आपके पूरे जिस्म में ठंडक महसूस होगी, आपको पाकी मिलेगा। तो अगर हम कोई महीना पाए तो जब जाहिरी पाकी के लिए आप 2-3 मरतबा आप नहाने को कोई बिदअत नहीं कहता, बल्कि उसके एक अच्छा काम कहता है, पाकीजा काम करता है। तो अल्लाह के नबी ने तो फरमाया कि सारी जिंदगी तुम अल्लाह का जिक्र कर रहे हो, करते रहो, तुम्हारे दिल से खुशबू आती रहेगी, तुम्हारे दिल से खुशबू आती रहेगी। तो अगर हम इसमें नफ्ल पढ़ रहे, ये भी तो जिक्र इलाही, नफ्ल पढ़ रहे ये भी तो जिक्र इलाही है, रोजा रख ले ये भी जिक्र इलाही है, या कोई गरीब आ रहा है उसको हम खाना खिला दें ये भी जिक्र इलाही, किसी को हम प्यासा है पानी पिला दें ये भी जिक्र इलाही है। यानी अल्लाह से कुर्ब हासिल होने का जो भी नजरिया आपके जहन में आता हो वो तरीका आप अपना लेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला ये आपके हक में अल्लाह रब्बुल इज्जत का बहुत बड़ी नेमत और करम होगा कि अल्लाह ताला आपको इस नेमत के सबके दुनिया में दर्जा देता है। ये जहन में रखना, तो ये माह मुबारक बहुत अजमत वाला होगी, बहुत बरकत वाला। इस माह मुबारक में ज्यादा से ज्यादा आप रोजे रखें, ज्यादा से ज्यादा, क्योंकि आप इसके लफ्ज पर जब गौर करेंगे ना तो ये शाबान जो है ना लफ्ज शीन ऐन बा ये शाब से बना, लफ्ज शाबान ये शाब से बना है, और इसका माना आप डिक्शनरी में जाकर देखिए कि तो माना होता है इज्तिमा, इकट्ठा होना। यानी इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिस
بس یہ علامہ بدر الدین عینی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ شعبان کا اصل میننگ یہ ہے کہ وہ اشتقاق کو شعبان من الشعب وهو الاجتماع سمی به لانه يتشعب فيه خير كثير. فرماتے ہیں علامہ بدر الدین عینی امتۃ القاری ہے کہ شعبان جو ہے یہ لفظ شعب سے بنا ہے جس کا معنی ہے اجتماع. کہ شعبان کو شعبان اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس میں رمضان کی طرح خیر کثیر کا اجتماع پایا جاتا ہے. خیر کثیر کا کیا ہے؟ اجتماع پایا جاتا ہے. اور صحیح بخاری کی روایت ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس ماہ مبارک میں پے در پے روزہ رکھا کرتے تھے, یہاں تک کہ ہم لوگ کہتے تھے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ پے در پے یکے بار بھی کرے روزہ رکھا کرتے تھے, تو ہم لوگ یہ کہتے تھے کہ اب آپ روزہ رکھنا نہ چھوڑیں گے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ہم لوگ یہ کہتے تھے کہ اب روزہ رکھنا نہیں چھوڑیں گے, پھر آپ روزہ رکھنا بند کر دیتے, پھر آپ روزہ رکھنا بند کر دیتے, کہ ہم پھر کہتے کہ آپ رسول اللہ روزہ نہیں رکھتے. رکھتے تھے تو یہ کہتے تھے کہ روزہ رکھنا نہیں چھوڑیں گے, لیکن اللہ کے نبی کبھی کیا ہے ایک دو روزہ بند کر دیتے, تو ہم یہ کہتے تھے کہ اب روزہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں رکھیں گے. حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ماہ کے شعبان سے زیادہ کسی مہینے میں روزہ رکھتے ہوئے نہیں دیکھا. یعنی حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ سب سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی ماہ مبارک میں اگر روزہ رکھتے تو اس ماہ مبارک کا نام ماہ شعبان تھا. اب ذرا دیکھو کہ اللہ کے نبی نے اس ماہ مبارک میں کس طرح روزے کا اہتمام کیا. بتاؤ, ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے نبی کے چاہنے والے ہیں, آپ نے کبھی ایک روزہ بھی رکھا ہے اس ماہ مبارک؟ اگر رکھا ہے تو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے, میں کسی پہ تنقید نہیں. اگر نہیں رکھا ہے تو کم سے کم آپ روزہ رکھیں تاکہ اللہ کے نبی کی سنت ادا ہو جائے. اور روزہ رکھنے سے آپ کو بہت سارے فوائد انشاءاللہ جب رمضان شروع ہوگا تو اس میں روزے کے سائنسی فوائد آپ کو میں بیان کروں گا انشاءاللہ. ابھی میں صرف شعبان پہ ذکر کر رہا ہوں کہ اس ماہ مبارک میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول نے بہت زیادہ روزہ رکھا. تو اگر آپ بھی اس قسم کے نظریات کو لے کر آگے چلیں گے, اس قسم کے خیالات کو لے کر آگے چلیں گے, تو انشاءاللہ ایک تو سنت ادا ہو جائے, اور دوسرا جو اس ماہ مبارک کی برکتیں جو آپ کو اللہ عطا فرمائے گا وہ کس کے صدقے خیر میں عطا فرماتا ہے؟ نبی کے پاس, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے. کیونکہ اللہ نے فرمایا کہ لولا کلمہ خلقت الجن والانس ولولا کلمہ خلقت الابلاغ والارضین. اے محبوب, اگر آپ کو پیدا کرنا مقصد نہ ہوگا تو میں نہ جنات کو پیدا کرتا, نہ انسان کو, اور نہ آسمان بناتا, نہ زمین کو. مطلب یہ ہے کہ جتنے بھی اعمال ہیں اس دنیا میں, اگر اس اعمال کی قبولیت کو انسان چاہتا ہے تو جب تک اس اعمال کا صدقہ آپ کی طرف نہ ہو جائے, نظریہ آپ کی طرف نہ ہو جائے, وسیلہ آپ نہ بن جائے, میں اس کے اعمال کو ہرگز قبول نہیں کروں گا. اگر قبولیت چاہتے ہو تو جس طرح زمین و آسمان کی حقانیت میرے مصطفیٰ کے وجود کریم کے بعد ہے, ویسے بھی تمہارے اعمال کی قبولیت کا منشا بھی میرے مصطفیٰ کریم کے بعد ہے. اسی لیے ہم کوئی بھی اعمال کرتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے دوڑائے ہوئے کیا. یہ ایک حدیث جو بخاری شریف کی میں نے پڑھی. دوسری حدیث کا وہ سوم شعبان بخاری کی ہی روایت ہے, اور اس روایت کو حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے. فرماتی ہے ام سلمہ کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماہ شعبان سے زیادہ کسی بھی مہینے میں پے در پے روزہ نہیں رکھتے تھے. حضرت ام سلمہ کہتی ہیں کہ حضرت عائشہ فرماتی ہے, جو کہ حضرت عائشہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ ساتھ رہا کرتے, فرماتے ہیں کسی بھی روزہ نہیں رکھتے تھے, اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے تھے
جان کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتا, اتنی تکلیف دیتا جتنی طاقت دیتا. لیکن آپ بتاؤ ہمارے گھر میں اگر تھوڑی سی پریشانی آ جاتی ہے تو ہماری ماں بہنیں کوسنا شروع کر دیتی ہیں کہ اللہ ہمارے گھر میں پریشانیاں گاتا ہوا ایسے جملے جو ہے ہمیں کافی مدد دیتے ہیں, کیونکہ اللہ کی سب شان ہے. ہلکی سی استادی جو ہے وہ آپ کو گاتا ہوتا ہے, ہلکی سی استادی. اسی لیے ہم کو سوچ سمجھ کے اللہ اور اس کے رسول کی شان میں گفتگو کرنی چاہیے. ایک صحابی کا واقعہ میں بیان کر دیتا ہوں. جب بات آ گئی تو بخاری شریف کی حدیث ہے, حضرت زید بن حارثہ جن کی آواز جو تھی نا بہت بلند, یعنی جب عام الفاظ میں وہ گفتگو کرتے تھے نا تو بات ہوتا ہے کسی کی آواز بلند ہوتی ہے, کسی کی آواز پست ہوتی ہے. اگر کوئی انسان ہلکے سے بھی گفتگو کر رہا ہے تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ یہ بہت زور سے گفتگو کر رہا ہے. تو حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میری آواز بہت بلند تھی, میں جب ہلکے سے بھی گفتگو کرتا تھا تو کیا ہے آواز بلند ہوتی تھی. تو ایک مرتبہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں تشریف لائے. کون سی آیت پڑھی؟ لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی, اے لوگو تم اپنی آواز کو نبی کی آواز پہ بلند نہ کرو. جو بلند نہ کرو انت بتا عملہ, بلند اس لیے نہ کرو کہ ہو سکتا ہے کہ تم جو اپنی آواز کو نبی کی آواز پہ بلند کرو گے نا تو ہو سکتا ہے کہ تمہارے اعمال برباد ہو. اللہ اکبر کبیرہ. یہ جب آیت لے کر آئے سورہ گجرات کی آیت جب لے کر کے آئے تو حضرت زید بن حارثہ کہتے تھے کہ میں اس دن سے نبی کی محفل میں نہیں گیا, نبی کی محفل میں نہیں گیا. اپنے روم میں اپنے گھر میں اندر سے دروازہ لگا کر کے بیٹھا رہتا تھا. 6-7 دن گزر گئے, نبی کریم نے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے کہا کہ زید نظر نہیں آیا. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ جب سے یہ آیت نازل ہوئی ہے تو زید بن حارثہ آپ کی محفل میں نہیں آ رہا, کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کی آواز تو بلند ہے تو ان کی آواز بلند ہونے کی بنیاد پر کیا ہے ان کے اعمال برباد نہ ہو جائے. اس کا ادب یہ ہے کہ نبی کی محفل کا ادب یہ ہے کہ صحابہ اپنی آواز کو بلند کرنا بھی پسند نہیں کرتے. یہ نبی کی محفل کا حال ہے. آپ یقین سے بتاؤ کیا صحابہ کے دل میں یہ ذرا سا بھی بےعدبی تھی؟ ذرا سا بھی ان کے دل میں ذرا سا بھی بےعدبی تھی؟ نہیں تھی. وہ صرف اس نیت سے نبی کی بات میں نہیں آتے تھے کہ کہیں میری آواز بلند ہو گئی تو میرے اعمال برباد. کہاں بلا کر لے کر آؤ ان کو؟ نبی کریم کی بارگاہ میں بلایا گیا. جب بیٹھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جنت میں نہیں جاؤں گا.
کو سمجھ میں آتا ہے یہ بات یا نہیں آتی ہے, بعض لوگ کہیں گے کہ یہ کیا بول کے چلے گئے, مگر ایک بات ذہن میں رکھ لو کہ پہلے نبی کو ماننا ہے یا خدا کو ماننا ہے, یہ بتاؤ. عقیدہ ہے نا بھائی, ہم تو کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, یہی تو کہتے ہیں نا. اس میں کیا ہے, اس میں کیا ہے, ہم نے پہلے لا الہ الا اللہ پڑھا کہ نہیں ہے معبود سوائے اللہ کے, اس کے بعد ہم نے کیا کہا محمد رسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہے, تو اس میں کیا معلوم ہو کہ پہلے اللہ پھر نبی. مگر ہم یہ جانتے ہیں کہ چوٹ پر کہتے ہیں کہ پہلے نبی کو ماننا ہوگا, کیسے نبی کو ماننا ہوگا یہ بات بتاتا ہوں, اس لیے کہ کوئی انسان اللہ کو پہچانا ہے نہیں پہچانا ہے, اللہ کو نہیں پہچانا کہ اللہ کیسا ہے, اللہ وحدہ لا شریک ہے یا اللہ کیا ہے, اللہ کی ذات کیسی ہے نہیں معلوم ہوا. اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب یعنی جتنے بھی انبیاء کرام کو بھیجا, اس کے بعد آخری نے میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, تو اللہ کے رسول نے 40 سال تک پہلے اپنی ذات کو منوایا, 40 سال تک کفار کے بیچ میں رہ کر کے کس کو منوایا, اپنی ذات کو یہ منوایا. اے کفار مشرکین بتاؤ میں جھوٹ بولتا ہوں, تمام لوگوں نے کہا نہیں آپ کی زبان سے تو کبھی جھوٹ نہیں نکلا. یہ پوچھا اے کفار مشرکین بتا کہ میں نے کبھی امانت میں خیانت کی ہے, تمام لوگ ایک زبان ہو کر کہنے لگے نہیں امانت میں خیانت نہیں کی ہے عبداللہ کے بیٹے نے. اللہ اکبر, نہیں کہا. ارے تم نبی کی بات تو اعلیٰ کرتا ہے,
کے خلاف بولنے والے بھی بہت رہے ہیں. اس پر دھیان نہیں دینا کہ کون ہمارے خلاف بول رہا ہے, کون کیا کر رہا ہے. آپ اپنے پہ اڑے رہے. آج اگر وہ نہیں مانتا ہے نا, کل ان شاء اللہ آپ کے پاس ضرور آ رہے. یہ ذہن میں رکھنا, یہ بات ذہن میں رکھنا. تو اسی وجہ سے کوئی بھی مہینہ آتا ہے الحمدللہ اس ماہ مبارک کی ہم تعظیم کیا کرتے ہیں, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس ماہ مبارک میں ہمارے لیے بخشش کا ذریعہ بنایا. تو ایک بات اس میں کیا بات معلوم ہوئی ماہ شعبان کی, کہ روزہ رکھتے ہیں, یہ بات محسوس ہوئی. اس کے بعد ایک اور حدیث صحیح مسلم کی میں پڑھ دیتا ہوں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ الفاظ ہے, لم یکن رسول اللہ فی الشہر من السنۃ اکثر صیاما منہ فی شعبان. فرماتے ہیں حضرت عائشہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سال بھر میں ماہ شعبان میں سب سے زیادہ روزہ رکھتے ہیں, سب سے زیادہ. اور ایسی ہی بہت ساری حدیث ہے, ایک سنن ابو داؤد میں بھی حدیث موجود ہے, ابن ماجہ میں بھی حدیث موجود ہے, سنن نسائی میں بھی موجود ہے, اور اس کے بعد سنن نسائی کی اور ایک حدیث ہے مصنف ابن ابی شیبہ کی حدیث ہے, اس کے بعد امام بحقی نے مسند یہ مسند ابو یعلا کی بھی حدیث ہے, مسند زوائد جو امام بحقی کی ہے اس میں بھی یہ حدیث موجود ہے. تو ان تمام حدیثوں میں یہی بات موجود ہے, اور زیادہ تر روایت جو ہے وہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور حضرت ام سلمہ سے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ جو تھی حضور کے ازواج مطہرات میں سے, اور ازواج مطہرات جو ہوا کرتی تھی وہ حضور کے پورے دنوں اور رات کے پورے شیڈول کو معلوم تھا کہ کیا کرتے تھے کیسا کرتے تھے. تو یہ تمام احادیث موجود ہے, اور اس میں بھی احادیث جو ہے کہ سب سے پہلے اس میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں سب سے زیادہ روزہ رکھتا ہے, ایک بات. دوسری بات جو یہ ہے کہ نفل روزہ رکھنا ماہ شعبان میں یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ پسند تھا, یہ بات دوسری بات. اور یہ فرمایا گیا کہ ایک حدیث میں آپ کو پڑھ دیتا ہوں, ایک اور حدیث کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ جس کو کہ سنن نسائی حدیث نمبر 2359, حضرت اسامہ بن زید فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ کیا وجہ ہے کہ آپ اور مہینوں کے بنسبت شعبان کے مہینے میں زیادہ روزہ رکھا کرتے ہیں, اس کی وجہ کیا ہے؟ وہی تو وجہ ہوگی جو آپ اس مہینے میں سب سے زیادہ روزہ رکھا کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کیا ارشاد فرمایا؟ یہ جملے ذالک الشہر یغفل الناس عنہ بین رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين فاحب ان يرفع عملي وانا صائم. فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ شعبان رجب اور رمضان کے درمیان ایسا مہینہ ہے, شعبان جو ہے رجب اور رمضان کے درمیان کا ایسا مہینہ ہے کہ لوگ اس میں عبادت کرنے سے غافل رہتے ہیں, اس میں عبادت کرنے سے کیا رہتے ہیں؟ غافل رہتے ہیں. اس مہینے میں جو اعمال ہوتے ہیں, جو عمل ہوتا ہے لوگوں کا, وہ رب العالمین کی بارگاہ میں پہنچائے جاتے ہیں. میں چاہتا ہوں, میرا یہ تصور ہے, میرا یہ خیال ہے, میری یہ خواہش ہے کہ میرا عمل اس حالت میں پہنچایا جائے کہ میں روزے دار ہوں, اس حالت میں پہنچایا جائے کہ روزے دار ہوں. تو دیکھیں اس مہینے میں آپ کے اعمال پہنچائے جاتے ہیں, اور ایک روایت میں تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سال بھر, ایک رات ایسی ہے ماہ شب برات, سال بھر انسان کیا کیا ہے اس کا جزا اور سزا دیتا ہے, اور سال بھر کوئی کم مرے گا کتنا رزق دیا جائے گا اسی ماہ مبارک میں فیصلہ دیا جائے گا. اسی وجہ سے ہم کو چاہیے کہ اس ماہ مبارک کی عزت و تعظیم کرتے رہیں. تو اس میں تین باتیں, ایک بات یہ ہوئی کہ یہ ماہ اس مہینے میں اعمال جو ہے وہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پہنچا جاتے ہیں. چوتھا مہینہ یہ ہے کہ چوتھی بات جو اس میں بات یہ کی گئی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ, اور اس روایت کو مصنف ابن ابی شیبہ نے ذکر فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اور اس کو حضرت عطا ابن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, فرماتے ہیں کہ رسول اللہ
پیاسے شخص کو اس نے گرمیوں کے موسم میں پانی پلایا, مجھے اس کی یہ عادت اتنی پسند آئی کہ میں اس کی ایک عمل کی وجہ سے اس کو زیادہ پسند کرا. تو میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ کا کوئی بھی عمل اگر خلوص سے ہو, خلوص سے ہو, تو اللہ تعالیٰ اس ایک عمل کی وجہ سے بھی آپ کو زیادہ پسند کرا. خلوص ہوتا ہے. آج ہمارا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ ہم اگر کسی کو کچھ صدقہ بھی دیتے ہیں, خیرات بھی دیتے ہیں, یا کچھ پیسے بھی دیتے ہیں, تو ہم کیا ہے, دکھاوا کو زیادہ دکھاوا. شادی بھی آ کر رہے ہیں تو اس میں بھی دکھاوا رہتا ہے کہ اگر ہم 10 لاکھ کی شادی کریں گے تو لوگ ہماری واہ واہی کریں, تعریف کریں گے. لیکن کیا آپ کو یہ نہیں معلوم کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں جو اسراف کرنے والے ہیں, جو اسراف کرنے والے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو بغیر حساب و کتاب کے جنت میں ڈالیں گے؟ یہ نہیں معلوم. تو آپ لوگوں کے درمیان لوگ کی بارگاہ میں چلے, لیکن اللہ کی بارگاہ میں کیا آپ جواب دیں گے؟ سب سے آخر میں وہ شخص جنت میں داخل ہوگا جو شخص کے دنیا میں سب سے زیادہ مال کمایا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غریب جو ہے نا, غریب وہ سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا. کیوں؟ آپ دیکھو حضرت بلال, وہ یہ غلام تھے, یہ غلام تھے, ان کے پاس کیا تھا؟ کچھ نہیں. لیکن اللہ کے نبی فرماتے ہیں, بلال میں تمہارے پیر کے آکڑ کو بھی جنت میں سنا کرتا ہوں, تم جو چلتے ہو جنت میں سنا کرتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ وہ سفرے پر بیٹھے رہتے تھے, حدیث پڑھتے تھے, جو کسی کے گھر سے کھانا آتا کھا لیتے تھے, لوگوں کو بھی کھلا دیتے تھے. یہ فکر نہیں رہتی تھی کہ میں صبح کا ناشتہ کیا ہوں, دوپہر میں آیا جاتا, فکر نہیں تھی. فکر یہ تھی کہ میں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش ہوں تو مجھ سے یہ سوال نہ کیا جائے کہ بلال تو نے کیا کمایا اور کیا خرچ کیا, کیا کمایا اور کیا خرچ کیا. آج ہم اپنے پیسوں پہ فخر کرتے ہیں, آج ہم لباسوں پہ فخر کرتے ہیں, آج ہم چلنے پہ فخر کرتے ہیں, گاڑیوں پہ فخر کرتے ہیں, لیکن کوئی انسان اپنی عبادت پہ فخر نہیں کرتا. کوئی انسان یہ نہیں کہتا کہ میں انسان سب سے زیادہ عابد ہوں, نہیں کہتا. کیوں؟ اس لیے کہ اس نے عبادت کیا ہے, اس نے عبادت کیا ہے. تو آپ کو چاہیے کہ آپ ایسا اپنے اعمال کو, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ کاروبار چھوڑ دیں, ذکر و اذکار چھوڑ دیں, کاروبار چھوڑ دیں, محنت کرنا چھوڑ دیں, نہیں. آپ سب چیز کرتے ہوئے اپنے نظریات کو اگر دنیا سے ہٹا کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں تھوڑی دیر کے لیے لے جائے تو یہ تھوڑی دیر آپ کو ساری زندگی سے بہتر ہوتا ہے, ساری زندگی سے. کہ ہمارے کچھ بچے ہیں جو نوجوان ہیں جو آج بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, وہ انسان اپنے ہاتھوں میں پب گیم, یہ پب جی گیم آپ کے ساتھ ہے, اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ کی پناہ, جو لوگ بالکل اس میں پڑے ہوئے ہیں تمام, میں ان کے والدین سے بالکل گزارش نہیں کروں گا, یہ حکم ہے, سمجھیے, تمام والدین کو ایک ذمہ داری ہے کہ اپنے بیٹوں کو ایسے گیم سے محفوظ کریں جو گیم کے آپ کو دنیا میں لے کر جا رہی ہو اور عبادتوں سے محروم کر رہی ہو. کیا ہوتا ہے؟ گولی ماری جاتی ہے اس میں, پب جی گیم گولی ماری جا رہی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ آخری وقت میں لوگ ایسے
جو فلانے موقع ہم نے اس کو دے دیا ہے, کیا یہ کہیں گے؟ نہیں. اگر آپ کہیں گے اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے اپنی اولاد کی اچھی پرورش کی, اس کو نیک تعلیم عطا فرمایا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ بندہ جب تم میں رکھا جاتا ہے اور منکر نکیر سوال کرنے کے لیے آتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ اس منکر نکیر سے کہتا ہے اس بندے سے سوال مت کر, اس بندے سے سوال مت کر. منکر نکیر پوچھتے ہیں مولا کیوں نہ سوال کرو, کہا کہ اس سے کیا سوال کرے گا, اس کا بیٹا تو دنیا میں میرے لیے میرا سر کر رہا ہے, میرا نام لے رہا ہے, تو جس کا بیٹا میرے رحمت کا تذکرہ کرے تو کیا تم سوال کر کے اس کے باپ کو عذاب دے گا, اس کے باپ کو عذاب دے گا؟ اب ذرا بتاؤ کہ ایک باپ اگر بیٹے کو اچھی تعلیم دے گا تب ہی تو اس کا بیٹا دنیا میں اچھی بات اپنے باپ کے لیے کرے گا. اگر تم پب جی گیم کی تعلیم دے دو تو آپ کے مرنے کے بعد دوسرے دن بیٹا پب جی گیم کھیلے گا اور آپ کو عذاب, آپ کو عذاب ہوگا. تو لہٰذا ایسے نظریات کو ڈالا بھی نہیں جو نظریات کے آپ کو بھی برباد کر دے, آپ کے خاندان کو بھی برباد. تو اسی